बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, आप जानते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और पंजाब असम्बली दोनों तोड़ने का ऐलान कर दिया है और दोनों वज़रा आला को भी इत्मीनान में लेके ये ऐलान किया गया है। लेकिन नाजरीन, इससे पहले काफ़ी डेवलपमेंट हुई है और इसमें भी एक मार्जिन रखा गया है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन इमरान खान की जो आज की तकरीर थी, उन्होंने सारे का सारा जो मुद्दा है, जो इस वक्त पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल है, वो जनरल बाजवा पे डाला है। और वैसे डालना भी चाहिए। हक़ाइक़ आपके सामने है कि जब नवाज शरीफ की हुकूमत चल रही थी तो उस वक्त बाजवा साहब पनामा पेपर ले आए थे, लेकिन उसके बाद फिर इमरान खान की हुकूमत आ गई तो फिर 3.5 साल बाद आपने देखा कि फिर इमरान खान के खिलाफ रजीम चेंज ऑपरेशन शुरू हो गया। और अचानक अगर आप देखें कि मियाँ नवाज शरीफ जेल में थे, फिर उनको जेल से बाहर भिजवा दिया गया और इमरान खान उस वक्त से कहते चले आ रहे थे कि मैं हैरान हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ को जेल से निकाल कर बाहर भिजवाया गया और जो ही वो हीथ्रो एयरपोर्ट पे उतरे तो वो बिल्कुल तंदुरुस्त हो गए। तो नाज़रीन, ये सारी चीज़ें आज इमरान खान ने दोबारा से वो बातें की हैं और ये कहा है कि जनरल बाजवा ने उन्हें धोखा दिया। जनरल बाजवा उन्हें कहते रहे कि कुछ नहीं होगा, लेकिन वो डबल गेम कर रहे थे। बल्कि अगर देखा जाए इमरान खान की तकरीर को तो उन्होंने बाकी सबको क्लीन चिट दे दी है। मैं समझता हूं कि आज की तकरीर में तो उन्होंने पीडीएम को भी क्लीन चिट दे दिया है। उन्होंने सारे का सारा इल्जाम जो है वो जनरल बाजवा पे धरा है और बिल्कुल उनकी बात ये दुरुस्त है कि जनरल बाजवा के ही हाथ में घोड़े की लगाम थी। इख्तियार का जो घोड़ा था वो बाजवा के पास ही था। अभी तो इसमें कोई शक नहीं रहा। जैसा कि आपने सुना कि परवेज लाई और मोनिस लाई कहते हैं कि हमें पीटीआई की तरफ भी भेजने वाले जनरल बाजवा ही थे। और फिर चौधरी शुजात की भी गुफ्तगू आपके सामने है। सालिक हुसैन और तारिक बशीर चीमा जो है उनको भेजने वाले पीडीएम की तरफ वो भी जनरल बाजवा ही थे। तो हमारे जो ये जनरल बाजवा साहब हैं, इनसे बिल्कुल ये पूछा जाना चाहिए कि जो पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल खराब हुई है, इसका जिम्मेदार कौन है। इमरान खान तो कहते हैं जनरल बाजवा है, बल्कि पूरी कौम अब तो कहती है कि जनरल बाजवा ही इसके जिम्मेदार हैं। अगर जनरल बाजवा साहब मोने सिलाई से ये बयान दिलवा भी दें कि जी जनरल बाजवा ने बड़े एहसान किए हैं इमरान खान पे, सरदार तनवीर साहब कह भी दें कि जनरल बाजवा ने बड़े एहसान किए हैं जनाब इमरान खान साहब पे, कौम का जो हालत पतली इस वक्त हुई है वो किस वजह से हुई है? वो जनरल बाजवा की वजह से हुई है। वो कौन से एहसानात हैं? पूरी कौम के साथ जो बाजवा ने सलूक किया वो आपके सामने है। लेकिन नाजरीन, आज जो अहम बात है वो यही है, चूंकि पूरी कौम की नजरें इमरान खान के ऐलान की तरफ लगी हुई थी कि इमरान खान असम्बलियां तोड़ने का ऐलान कब करते हैं। इसमें पिछले 24 घंटे से जो है वो हमारे सियासी अकाबरीन भी, सियासतदान भी खबरें दे रहे थे कि मोनिस लाई और परवेज लाई जो है लाहौर और रावलपिंडी के दरमियान जो है वो शटल कॉक बने हुए हैं और बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है और वो कोई ना कोई हल निकाल देंगे। और शेख रशीद ने तो ये खबर पेशगी भी दे दी थी कि अगरचे परवेज लाई आखिरी मुलाकात अहम शख्सियत से करने के लिए रावलपिंडी गए हैं, लेकिन ये मुलाकात नाकाम हो जाएगी। लेकिन मेरे ज़राए का ये कहना है कि ये मुलाकात आधी कामयाब हुई है और आधी नाकाम हुई है, क्योंकि मुसद्दका ज़राए का ये कहना है कि ये जो मुलाकात थी परवेज लाई साहब की और मोनिस लाई साहब की, उसमें चूंकि इमरान खान ये तय कर चुके थे कि 20 दिसंबर को वो दोनों असम्बलियां जो है वो तोड़ने के लिए पक्की मनसूबाबंदी कर चुके थे। अगरचे ये अखबारात में तो खबरें नहीं थी या मीडिया के पास भी ये खबरें नहीं थी, लेकिन मोनिस लाई और परवेज लाई और महमूद खान के पास ये इतलात थी कि अब कप्तान जो है वो 20 दिसंबर को असम्बलियां तोड़ के ही छोड़ेगा। लिहाजा जो गुज़िश्ता राज जो हंगामी मुलाकातें हुई, जो भाग दौड़ हुई, उसमें यह तय पाया, कहा जाता है कि रावलपिंडी की तरफ से कहा गया कि हमें मजीद 3 दिन दे दें, यानी 3 दिन डिले करें असम्बली तोड़ने को, दोनों सूबाई असम्बलियां तोड़ने को, ताकि इस दौरान जो है वो वफाकी हुकूमत को, पीडीएम को और मौलाना फजल रहमान और दीगर अकाबरीन को जो है वो कायल किया जा सके कि इलेक्शन की तरफ जाया जाए और आम इंतखाबात करवाए जाएं। तो अब देखते हैं कि 20 की बजाय मामला चला गया 23 दिसंबर पे। 23 दिसंबर को चौधरी परवेज लाई जो है वो पंजाब असम्बली तोड़ने की एडवाइस देंगे और महमूद खान जो है खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ने की एडवाइस देंगे और मुल्क में एक आम इंतखाबात सा माहौल बन जाएगा। और ये इमरान खान का अहम तरीन पत्ता था। और इसके बाद जो इमरान खान पे लोग तनकीद करते थे और यही पीडीएम की हुकूमत कहती थी कि अगर इमरान खान इंतखाबात के लिए इतना ही संजीदा है तो असम्बलियां तोड़ दें, सूबाई असम्बलियां तोड़ दें, तो हम उनसे मुज़ाकरात करेंगे इलेक्शन के लिए। तो अब तो इमरान खान ने अपना आखिरी पत्ता खेल दिया है। अलबत्ता 20 से 23 दिसंबर तक ये 3 दिन बड़े अहम होंगे। इसमें हमारी एस्टेब्लिशमेंट, पीडीएम की जो वफाकी हुकूमत है, जो ये जोर लगा रहे हैं कि ना वो सिर्फ अपनी मुद्दत पूरी करेंगे बल्कि किसी न किसी तरीके से कोई हिच डाल के
کوئی کسی عدالت سے کوئی فیصلہ لے کے 1 سال تک اس کو آگے بڑھاوا دے کے اپنی حکومت کو طول دیں گے. لیکن سوال سب سے بڑا اہم یہ ہے کہ ہمارے جو معاشی اشاریے ہیں، ہمارے جو معاشی ماہرین ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تو بالکل ڈیفالٹ کے دانے پہ کھڑے ہوئے ہیں، بالکل ڈیفالٹ کے قریب ہیں. تو اس ساری صورتحال میں سوائے اس کے کوئی حل نہیں کہ ملک میں عام انتخابات کرائے جائیں. اور پھر ناظرین، اہم بات یہ ہے کہ اگر ملک میں عام انتخابات نہیں ہوتے اور یہ 2 صوبوں کے انتخابات ہوتے ہیں، یہ 5 سال کے لیے الیکشن ہوں گے. اگرچہ پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے وہ یہ دھمکیاں دے رہی ہے کہ ہم وہاں پہ گورنر راج لگا کے 6 ماہ اور نکالیں گے، سال اور نکالیں گے، لیکن اگر وفاقی حکومت ایسا چارہ کرتی ہے تو آپ کے سامنے ہے کہ معاشی صورتحال کہاں پہ کھڑی ہوگی. اور کچھ حلقوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ میاں نواز شریف شہباز شریف پہ زور دے رہے ہیں کہ آپ انتخابات سے کیوں ڈر رہے ہیں، میری واپسی کی تیاری کریں، میرا بھرپور استقبال کریں تو پھر میں جانوں اور الیکشن جانے. لیکن شہباز شریف جو ہیں وہ الیکشن کی طرف جانے سے ڈرتے ہیں. جناب آصف علی زرداری صاحب بھی جو ہے ہچکتاتے ہیں. اور سب سے زیادہ خوف جو ہے مولانا فضل الرحمان کو تو ٹھنڈے پسینے آنا شروع ہو جاتے ہیں جب الیکشن کا نام ہوتا ہے، چونکہ ان کو پتا ہے کہ پچھلی دفعہ بھی وہ ہار گئے تھے اور اس دفعہ تو چونکہ عمران خان کا بیانیہ جو ہے وہ سر چڑھ کے بول رہا ہے، لہٰذا پی ڈی ایم کو پوری کو یقین ہے کہ ان کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی. حتیٰ کہ وہ لوگ، وہ کاف لیگ کے لوگ جنہوں نے آدھا تیتر آدھا بٹیر کیا ہوا ہے، جو توڑ کے پی ڈی ایم صالح حسین وغیرہ، چودھری طارق بشیر چیمہ وغیرہ جو پی ڈی ایم کے کیمپ میں آگے تھے، ان کی بھی ضمانتیں ضبط ہونے کا کافی امکان ہے. یہ وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے ان کو خوف ہے. لیکن اہم ترین بات یہ ہے کہ 2 صوبوں میں ابھی الیکشن ہوں گے، اس کے لیے بھی خطیر پیسہ چاہیے. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان پہلے کہہ چکا ہے کہ ان 2 صوبوں میں اگر الیکشن کروانے پڑے تو کم و بیش ان کو اس کو 25 ارب روپیہ چاہیے. تو کیوں نہیں ہماری سیاسی جماعتیں بیٹھ کے یہ سوچ لیتی ہیں کہ ملک میں عام انتخابات ہی کروا لیے جائیں. تو جہاں آپ 2 صوبوں میں کروائیں گے، 4 صوبوں میں اور وفاق میں بھی انتخابات کروا لیے جائیں. لیکن اب ایک بات طے ہے کہ آئندہ جمعے تک عمران خان نے تو طے کر لیا کہ اس نے اسمبلی توڑنی ہے، دونوں اسمبلیاں توڑنی ہیں، لیکن پی ڈی ایم نے یہ طے کرنا ہے کہ اس نے الیکشن میں جانا ہے یا نہیں. اگر وہ چور دروازے تلاش کرتی ہے کہ اس کو صوبے کے الیکشن بھی نہ کرانے پڑے، وفاق کے الیکشن بھی نہ کرانے پڑے، تو میرا خیال ہے کہ اپنا جو بچا کچھا ووٹ بینک ہے وہ بھی کما دے گی. تو ایسی صورتحال میں تمام سیاسی پارٹیاں جو پی ڈی ایم میں شامل ہیں، پیپلز پارٹی کے لیے بھی یہ صورتحال نقصان دہ ہے اور مسلم لیگ نون کے لیے سب سے زیادہ نقصان دہ ہے. اور اب تو یہ باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ شہباز شریف اور نواز شریف کے درمیان اس معاملے پہ کافی اختلافات ہیں. البتہ جو فارمولہ اسی دوران جو ہے، جو کاف لیگ کے ساتھ سیٹوں کا فارمولہ طے پانا تھا، وہ البتہ اب طے پا جائے گا. عمران خان نے چونکہ گزشتہ روز پرویز لائی نے ان سے قومی اسمبلی کی بھی 20 سیٹیں مانگی تھی اور اسی طرح صوبے کی کچھ سیٹیں مانگی تھی. اس دوران 23 دسمبر تک عمران خان اور کاف لیگ میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے گی. لیکن دوسری طرف دیکھنا یہ ہے کہ پی ڈی ایم آپس میں کیا معاملہ طے کرے گی، کیا وہ آپس میں مل بیٹھیں گے یا نہیں. کیونکہ بلوچستان سے جو اطلاعات آ رہی ہیں، ریکوڈک کے معاملے پہ اختر مینگل گروپ جو ہے وہ حکومت کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار ہے. اسی طرح ایم کیو ایم کے بھی تیور اچھے نظر نہیں آتے. یہ ساری صورتحال جو ہے وہ الارمنگ ہے. جس طرح ہماری معاشی صورتحال خراب ہے، اسی طرح وفاقی حکومت کی اپنی صورتحال بھی بالکل خراب ہے، بالکل بلکہ پولیو زدہ حکومت اس وقت بنی ہوئی ہے. وفاقی حکومت کی پوزیشن اس وقت یہ ہے کہ یہ چلنے سے معذور ہے، اس کو چلایا جا رہا ہے، بلکہ ڈنگ ٹپاؤ کام جو ہے وہ چل رہا ہے اس وقت کہ آج اس کا کیس ختم ہو گیا، کل اس کا کیس ختم ہو گیا. ایسا کیس تو ان کے ختم ہو رہے ہیں، لیکن ملک و قوم کے اوپر جو بوجھ ڈل رہا ہے، ملک اور قوم پہ جو مہنگائی کا بوجھ لادا جا رہا ہے، وہ سارے کا سارا عوام کو اٹھانا پڑے گا. یہ تو اشرافیہ ہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں. مولانا فضل الرحمان کو مہنگائی کا کوئی اثر نہیں پڑے گا، زرداری صاحب کو کوئی اثر نہیں پڑے گا، شہباز شریف اور اس کے بچوں کو کوئی مہنگائی کا اثر نہیں پڑے گا. حتیٰ کہ عمران خان کو بھی مہنگائی سے کوئی ایسا اثر پڑنے والا نہیں ہے. عوام کو مہنگائی کا اگر اثر پڑے گا تو وہ عام آدمی ہے، عام آدمی کو اس کو برداشت کرنا پڑے گا. اور عام آدمی کی قوت خرید جو ہے وہ تقریباً ختم ہو چکی ہے. اور اس وقت اگر آپ دیکھیں، جیسا کہ عمران خان نے اپنے خطاب میں بھی کہا کہ تقریباً 7.5 لاکھ پاکستانی جو ہے وہ ملک چھوڑ کے جا چکے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہاں وہ انسیکیور فیل کر رہے تھے، اور ہے بھی نہ یہاں کسی کا کاروبار ہے، نہ کسی کا روزگار یہاں پہ محفوظ ہے. کسی بھی وقت کوئی بھی رجیم چینج آپریشن شروع ہو جاتا ہے، پتہ نہیں چلتا کہ کون کس وقت کون کیا اپنا فارمولہ لے کے آ جائے. اب آپ کے سامنے ہے کہ 6 سالوں میں باجوہ صاحب نے 5 وزرائے اعظم کے ساتھ کام کیا، اور آخری وزیر اعظم کے ساتھ بھی وہ اس واردات میں لگے ہوئے تھے
کہ ان کو مزید 1 سال کی ایکسٹینشن مل جائے. اور خدا نخواستہ آپ تصور کریں کہ اگر جنرل باجوہ کو 1 سال کی اور مزید ایکسٹینشن مل جاتی تو ابھی تو ان کے اتنے زیادہ اثاثے سامنے نہیں آئے، تو 1 سال کے بعد تو آپ طوفان برپا ہو جاتا غیر ملکی اخبارات میں. یہ الگ بات ہے کہ یہاں پہ ہمارے ہاں آڈیو لیک وغیرہ جو ہوتی ہیں وہ صرف سیاستدانوں کی ہوتی ہیں، لیکن ہمارے جو جرنیل جو پیسہ بناتے ہیں ان کی جو خبریں ہیں وہ بیرون ملک سے لیک ہوتی ہیں. جنرل باجوہ کے اثاثوں کی خبر بھی باہر سے لیک ہوئی ہے. تو یہ ساری باتیں سوچنے کے ہمارے کابرین کی ہیں. اسٹیبلشمنٹ کو بھی ہوش کے ناخن لینا چاہیے. چاہ جائے کہ وہ عمران کی ضد میں جو ہے وہ اس حد تک آگے چلے جائیں کہ ملک کی معیشت کا بیڑا غرق تو ہو چکا ہے لیکن اس کو سنبھالا تو جا سکتا ہے. لیکن سنبھالا تو تبھی جائے گا جب آپ کے اندر کی انا جو ہے اس کی تسکین ہوگی یا اس کو کنٹرول کیا جا سکے گا. تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان نے 3 دن جو ہے وہ چودھری برادران کے مشورے پہ بڑھائے ہیں. ویسے تو وہ 20 دسمبر کو دونوں اسمبلیوں کا کڑاکا نکالنے والے تھے، لیکن مونس لائی اور پرویز لائی کے کہنے پہ اب وہ 23 دسمبر تک معاملے کو لے گئے ہیں. اب 3 دن میں عمران خان کو لولی پاپ دیا جاتا ہے یا باضابطہ یا سنجیدہ مذاکرات کیے جاتے ہیں، اور عمران خان نے طے کر لیا ہے جیسا کہ ان کو ڈرایا جاتا رہا کہ اگر دونوں اسمبلیاں چلیں گی آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا، آپ کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی، آپ کا علاج معالجہ ٹھیک نہیں ہوگا. لیکن عمران خان کے قریبی ذرائع بتا رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے دوستوں سے کہہ دیا کہ میں جیل میں رہوں، جہاں بھی جاؤں، میرے زخم ٹھیک ہوں یا نہ ہوں، میں جیوں یا مروں، لیکن اب ہمیں الیکشن کی طرف جانا ہی جانا ہے. تو ناظرین، یہ ہے تازہ ترین صورتحال. شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.